اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا ربنا زدنا علما اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا اللهم إنا نسألك أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل اللهم ارزقنا الجنة اللهم إنا نسألك حبك والجنة وكل عمل يقربنا إلى جنتك وإلى رضوانك ونعوذ بك من سخطك ومن النار وكل عمل يقربنا إلى سخطك اللهم كن لنا عونا ونصيرا اللهم اجعلنا هداة مهتدين يقولون بالحق وبه عادلون اللهم آمين يا رب العالمين حمد وثناء شكر سباس عظمت کبریائی بجر تتھازر شبر حق حضرت ذوالجلال والاکرام رب العالمین اس خاطر یوسون خالق و مالک و رازق یوس علم الغیب زانن وول یوس کائنات کی ذرہ ذرہ سے احاطہ کرت یسن علم تے احاطہ تے مشیت نبر کہاں ذرہ شن تیچ سبدان یسی احسان تیچن سبدان یسی احسان سوچ مالک الملک سوچ خالق الکون سوچ کائنات اس پیٹن پرت حرکت والس زی نفس اس رزق واتنا ون وول اے مسلمانو رزق شو ساندن تو تم سنسی دربار اس من سڑیو اولاد شو طلب کرو تو تم سی کرو طلب وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ الْمَدَدْ شَوْ ضرورت آسان تم سی اشو فریاد کران تکیس سوی شو بوزن وول سوی شو مشکل کشا سوی شو روزی رسا سوی شو سن عالو بوزن طاقت تھاوان تاس بگر یہن دن دربارن پیٹ یم گر جکان چھ فریاد چھ تھاوان تم چھن پانی نفسک مشکلات دور کرنس پیٹ طاقت تھاوان امن کیا کرن اما یجیب المضطر اذا دعا وَيَكْشِفُ السُّوءَ چھاکاں سُو اس پریشان حال فریاد کرن ولسن فریاد بوجھ یس انہونی ٹالے سٹالے یس غم تے پریشانی تکلیف تو شواتن وول اللہ سبحانہ و تعالی سندے ذات بغیر ا الہ مع اللہ کیا اللہ تعالیٰ سیچھا بیٹی کنسی طاقت بیٹی کنسی یہ طاقت بیٹی کنسی صلاحیت ربن فرمایا والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر ان تدعوهم لا يسمعوا دعاكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ وَلَا يُنَبِّئُكَ مِثْلُ خَبِيرٍ یمن تو ہے اللہ سبحانہ وتعالی مشروعیت مانگے مانگے چھو گران تم چھن تو ہے آلو بوزنج طاقت تھا مانگیا
تمشي كازر دالاس تمالي ما يملكون من قتمير كازر عاشي بدو سفير حلق جلاب شي آسان تايمك تشن تمالي تتوهن دعالو كيا بوزنو بلکی ام دون قیامت کی دون سری ان تلن تم کرن تو ہندی ساتھ منگ منگ کرنس انکار اور دبنو تو ایسیو کفر کرن اور اللہ سبحانہ وتعالی سے دی خود بہتر خبر دن وول چن بے کان تم دس خبر سویو چ بوزن وول سویو چ فریاد رس سویو چ مشکل کشا لہذا اے اہل اسلام تم سنسی دربار اسمان تھوئیو پانین سوال تم سنسی دربار اسمان تھوئیو پانی عرض داشت تم سنسی دربار اسمان تھوئیو پانین مطالب سوئی زنیو مشکل کشا سوئی چھ سجدک حق دار تاس بگر چھن کنشن سجد روا نچھ کنشن عبادت اجازت سوئی گو شرک یت اللہ تعالی پنس عبادت اسمان سٹھا ناگوار تو ناپسندیدہ چھو سمجھا بلکی چیز عمل کرن والیس ہمیش خدر نار جہنم اندھن بناون اللہ تعالی رچن اشتتاہی رب دین اس پنی عبادت کرن توفیق رب دین اس پنسی دربار اسمان زار پارت آلو پیش کرن توفیق اللہ تعالیٰ کرن سن دعا قبول رب کرن سن مراد پور اللہ تعالیٰ سن احسان فضل سیش امیدوار تاسن دیز رحمت سیش امیدوار تاسن دیز غزب است عذاب است نشن چیش فرار سانا اس تیم نشن پناہ سانا الہ العالمین اس بچاؤ نار جہنم بیش اس بچاؤ تیمو عملو نش یہ معامل نار جہنم اس اسی وات ناون الہ العالمین بے شمار درود بے شمار سلام بے شمار رحمت بے شمار برکت کر نازل حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ذات اقدس اس میں یمو تون پیغام تہندین بندن تام واتنو یہ پیغام واتناون اس منز کرخ تکالیح برداشت مگر دینو کان حصہ تھوک نکڑ اسی گواہی دیوان قد بلغ الرسالہ و ادى الامانہ و جاہد فی اللہ حق جہاد سی گواہی یا صحابہ کرامو حجت الوداع خطبہ بوزناون پتہ پیش کر الٹ پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توحید باری تعالی بیان کر سنت رسول اللہ بیان کر حج ایک طور طریق بیان کر مساوات بشر سارنی انسان انت جنن سارنی عرب انت عجمن تقوی کس بنیاد اس پڑھن برتری تو فضیلت کو ذکر کر یل محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم عرب تو عجم سیاہ فام تو سفید بام برابر قرار دیت اور فضیلت اس کے صرف تقوی کس بنیاد اس پر یل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انسانی حقوق کی عظمت بیان کر مالا ان تحفظ ذکر کر عزتن ہی تعلیم دیت یل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواتین متعلق وصیت کر اتقوا اللہ فی النساء فانکم استحللتموہم بکلمت اللہ اے میں نے امتیو خواتین ہند اس مسئلہ میں کھوج دیو اللہ تعالی اگر یہ موج تم سے کیا سلوک بھائی اگر یہ خاندار ان جن اس کو سر رحمت شفقت سلو اگر یہ بچی شمس سے تربیت تائی خطر بائی سے اتقی من النار اگر یہ ہم شیر شمس کیا شاک ماتا اتقوا اللہ فی النساء خواتین ان کے معاملاتن مز اجو رب کائنات اس خوزان تیگہ اس تائی خطر کر اللہ تعالی تا
تہنز خاندار نے حلال تم سندس کلمہ کس بنیادس پہ استحللتم بهما بکلمت اللہ اللہ تعالیٰ سے کلمہ سے سب دے یم تاہی قدر حلال مسلمانوں امن حقوق انہیں کے پاس دیری اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیٹھ کر اللہ تعالیٰ پر دین مکمل اور تیمو کر یہ امت استام بلا کم و کاست پیش یہ وجہ چھو کہ عرفات اس مجد دیتو خادب مزدلف اس مجد دیتو خادب منہ اس مجد دیتی خادب دہیمی تاریخ تھی کہیمی تاریخ تھی بہیمی تاریخ تھی سارنی ایامن مجد خادب ہن ذکر اور ایت مجد مسجد خائف خادب تھی مسجد خائف اس مجد یہ تی بے احکام فرمائے ایسی تو ایسی ذمہ داری کہ اس کارو تہذ جانکاری حاصل تاکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے من ہدایت ہن روشنی منز رٹو اس پانی زندگی من سبق اور پنس پانس کرو اصلاح کرنے کوشش اوتر کس پتمس جمعہ مز کر میں کیا خطبہ ذکر تہن نمون ذکر از کس مز کر بہ مسجد خائف ذکر خائف چھ عربی زبان ہند لفظ یہ تات جائے ونان یو سلبی وادی کھت ہٹت پہاڑ کس دام نس مند آئے یہ عربی زبان ہند لفظ الخیف مسجد الخیف چھ سم مسجد یو سم منہ چھ وادی جمراتن ہند کھوور سائیڈ پہاڑ کس دام نس مسجد اور تیت پر چھ پہاڑ کسان شروع آج چھوانا الخیف اور آج جائیو ات مسجد تا چھوانا مسجد الخیف ایتی پر شپات بروح کو نیرت جمرہ اولا جمرہ ثانی جمرہ سالسان جمرہ اقبا کے سان جمرہ قبرہ کے سان شروع اللہ تعالیٰ دی انتہی تائی سائری توفیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حج پرنج ضرورہ صحابن فرموک لی تاخذو انی من اسککم اے میں نے صحابو مینشن ہیچی توی حج ایک مناسک طور طریق تکیز محمد رسول اللہ آیت لا تقدم بین ید اللہ و رسولی اتحت چی واجب الاطاعت اتکین اللہ تعالی سن حکم چی بذات خود واجب الاطاعت یا ایو الذین آمنوا اطیعوا اللہ ام بد فرموکن صدی والرسول بے اونک لفظ وعطی الرسول اے ایمان والو اطاعت کریو اللہ تعالی سن اور اے ایمان والو اطاعت کریو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم چیز اطاعت اور مستقل اطاعت اللہ تعالی سن فرمان یہ تیس قدر حجت بی آئی ڈی ہے چھتی تھائی کن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرمان تین تعلیمات ایس قدر حجت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس فرمان اس خطر چھانے کہاں دلیل سان ضرورت کیا لا تقدم بین ید اللہ و رسول دوئی ہوئی مطلب یہ لئے قول اللہ آسی قول رسول اللہ آسی تیل چھی یہ دلیل یوس عامی دلیل نشان ہٹیو فقط ذل السبیل تبی سر واسی یس قول اللہ فراموش کرے یس قول رسول اللہ فراموش کرے امی بروٹ کر نیرنچ کوشی پنیو خیالو ارادو قیاسو سوچو عملو سے فقد ضل السبیل اہل علم جوانات سسا گو ویتی نشن محروم وحرم من الوصول الى سبیل الرسول یوسی شاکوش یوسی محروم یوان قرار دین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نقش قدم استام واتن نش ابھی سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم واتی راوا یہ اہمیت سے یزا قول رسول تو تیل سے اس پوز پڑھے حج اس منتے نماز اندر دے وضو است غسل اس منتے قدم اس قدم اس پیٹھن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعلیمات سانڈن
سنی ما یہ ہندی تقلیدک واریہ دم چھ باران اور تقلید سو کتاب سنت اس مقابل تاوید سنت اس مقابل کتاب سنت اس مقابل آخ مقام دیتو بلکہ واجب الاطاعت سمجھا تبن پاس یمن امام سیرت پارے یل امام شافعی رحمت اللہ علیہ ایک دون آخ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھ بیان کرا يشاكس گس ام سات بوزن دبرس اتظن انني خرجت من الكنيسه ام علي الزنار کیا تشک وشان بدراسا کنيسه مزن کہ باس محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دین تسلیم کرن وول تو بکی اس یہ رٹن وول اتظنني خرجت من الكنيسه سے اس سے بہ شخص کنيسه مزن یارن وول گو امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ نزدیک اوس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان تہنز تعلیم تہنز توجیہ تہن سنت یزا اہمیت تھاوان کہ یہ لیکن شخص سوال گو تمو سمجھ یہ کہ غیر مسلم ہوئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت رہے اتظننی خرجت من الکنیسہ اے سائل اس تے کیا گمان بدراس کنی سمجھا او علی الزنار یوسفن کرسچن چا آسان سو پانن مذہب سے نشان لٹکے دبان چس تے وشت میں اس جسم پر سوئی تو تو چھک میں پرسان تو چھک جی حدیث رٹا تو چھک جی حدیث مانا آ بوش جی حدیث مانن وول یم چ سری امام یم وانا چ اذا صح الحديث فهو مذهبي یہ حدیث صحیح ثابت گئے اے مسلمان رسول سون مذہب آج تش سر سے عالم انسانیت رحمت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مذہب اس کون پھیر نہ ضرورت تیلی بچ سو لا تقدم بین ید اللہ و رسول کی وہ عید نہ یہ تے رب سبحان اتی اللہ و اتی الرسول اتے چھن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان بے کوئی دلیل ہن ضرورت البتہ اس تریم نقط پر بروبن و اول الامر منکم بے یم تو ہن زٹ شو تو ہن تی جو مانا تاتہ فرمو و اتی اول الامر من اتی او مستقل لفظ آو نہ کی بلکہ سب گس بن عطف کر رہا ایم کو مطلب چھ زٹ قاتم حکمران ایسے یاتی مو علماء ایسے تکیز عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن تشریح چیئے کہ اولی الامر من سیوان علماء تیت عمرات عمرہ نے زتاعت کریو علماء نے زتاعت کریو مگر تیہنز اطاعت شو مشروط اللہ تعالیٰ سے نس اطاعت تا حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نس اطاعت سے یو ای وجہ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ اگر اولو الامر اطاعت اس کرے تیل گشت من تم سات دی اطاعت کرے یل تم قال اللہ تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مانن ویل عملا ون ویل اس فین لا تاعت لمخلوق فی معصیت الخالق تی گیس کنس مخلوق سن اطاعت چھن اللہ تعالی سن معصیت اس منظر وا کیا سچن جائز کیا مسلمانو یل دین جی اہمیت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مداتن جی یہ اہمیت اس صحابہ کرام تی کر قصد اور تی مرید قدمس پر گوا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعمال نے تم کر اس بات میں بیان مگر یہ تے تھا علم یہ تے تھا خطب خطب تی کر نقل صحابہ کرام یہ سی حدیث میں پنس خطب اس میں بور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت نظر اللہ عمران سمع مقالتي نظر الله عمران سمع مقالتي فوعاها فحفظها فبلغها كما سمع
یہ عظیم فرمان چھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد الخیف کس خطبس من ارشاد مسجد خیف کس خطبس من حجت الوداع کس موقع پٹن چھیک ارشاد آمد فرمان اور یہ چھن صرف حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرن وول کی اہل علم چھ ونان اس کور استقصا اس وچ وہو وہو صحابہ کرامو علاوہ چھ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جانسار آت حدیث روایت کرن انس بن مالک جبیر بن مطعم عبد الله بن مسعود سوت یہ روایت کر بوہو خط زیاد چھ تعداد حتی کہ ونن والے وون یس یہ حدیث مبارک یہ چھ پنس پر طبقس مز تواتر کس حدس تائیں واتا عام لوکن خطر چھ کات تھوڑا مشکل مگر طالب علمن گیسی یہ کات سمجھی آسان پرت طبقس من حدیث تواتر کس درجس واتر کو مطلب گیا امی کو مطلب چھ آسان یہ عام فہم الفاظن من کر بتائی سمجھاؤن کوشش کہ صحابہ من تے آسن حدیث اس تیت روایت کرن و یم باز شمار نہ برا ات کے حضرت رفع الیدین حدیث 500 کو زیادہ صحابی روایت مگر آج تیرے ترن واری انسان لوکن فکر 500 خود زیاد صحاب شکران رفیل یدین حدیث ذکر روایت ایسا ووچ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رفیل یدین کرن نماز ایسی چیز بران منسوخ ایسی چیز بران خبر از ضعیف ایسی چیز بران خبر از کیا دامت ہے امام بخاری امام بخاری چی کتاب مستقل جز اور رفیل یدین امام بخاری چی لیش بس جز القراء بڑے بڑے علماء چھ پر کتاب لکھ مگر علم چھ کمی سیٹن چھ سائنن مختلف طبقاتن بے خبری نتیجہ تن چھنے علم اور کیسن چھ عصبیت اور تیمن چھ عصبیت رکاوان یہ من احادیثن پر عمل کرنے چھ اللہ تعالیٰ دین سائر نی توفیق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سنتن از معرفت اور تیمن پر عمل کرنے چھ توفیق وہ صحاب چھ یہ روایت کرا وہ صحابہ منزن آسان تابعین و پرت صحابی اسجد تیتیو افرادو یہ حدیث بوزمد کہ انسانی عقل وینی یہ بوزن غلط تابعین نشن بوزن تیت تابعین اتباع تابعین کہ انسانی عقل دے بھی نہ یہ حکر نہ اپزویدیت عادتر حکر نہ یہ انسان اپزویدیت یمی حدیث کس طبقہ صحابہ ہن طبقہ تابعین ہن طبقہ اتباع تابعین ہن طبقہ تیندل شاگرد ہن طبقہ یتامت امام بخاری مسلم تے باقین حدیث جمع کرن والن دا واتن یم حدیث یل پرت ایکس طبقہ سمن روایت کرن والن تعداد اس تیوتا زیاد کہ انسانی عقل دبی یی دھکن نہ ابزس پر جمع گسد کی ات حدیث چوانان حدیث متواتر آت حدیث سے مانا حدیث متواتر یوسی مسجد خیف قدبچ واریو محدثین وون یہ حدیث پہ حضر متواتر کیا عزیز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تیتیو لوکو روایت کرب اور تیمن نشن چھو بیتے تیتیو لوکو روایت کرب اور پات تریم اسلام قسمت چھے تیتیو شاگر دیو روایت کرب کہ انسانی عقل چن مانا ییتن گیس مشت یا ییت کیا ونن گالا اللہ عزو باللہ یہ حدیث یس ارشاد فرمو مسجد الخیف من حضر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مگر یاد تھے اللہ تعالیٰ سے حقوق بیان کرنا پات انسان نے حقوق بیان کرنا پات خواتین نے حقوق بیان کرنا پات ونی آو نقط علم اس پر نظر اللہ عمران اللہ تعالیٰ کرن ترو تاز حسین تبارو نقط چہر مزین چہر تمس انسان سن سمع مقالتی یہ مقال رسول اللہ بوز سمع مقالتی یہ انسانن میون کلام بوز
يُس دعا رسول رحمت صلى الله عليه وسلم پانين امتي لئي تسا قسم بيان کو نظر الله عمران اے بزرگ سشك يحسان چينس حق اسمز گوس رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا قبول گس اے جوان سشك يحسان چينس حق اسمز گوس رسول الله صلى الله عليه وسلم یہ دعا قبول گا اے مسلم خاتون سچکا احسان چینس حق اسمنز گوس رسول اللہ صلى الله عليه وسلم یہ عظیم دعا قبول گا اور بوان کیا ممکن رسول اللہ صلى الله عليه وسلم کرن دعا پات گیسے قبول اس نام مگر يلما رسول الله سمعي دعا شكرم اس پس مشين دعا کیا کیا سادہ شد سائدہ شد مزاز کشیرین مسلمان حقوا امی دعا حق دار بن کیا یہ دعا حقوا نس پانس نفس خدر مائل کر کیا اس حقوا امی عظیم دعا کی مصداق بن کہ رب کرت بشارت اس تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا سے اس حق دار یم ساتھ تم فرمو نظر اللہ امرا اللہ تعالی کرن تاس بشرس تاس انسانس تارو تاز چاکو چوب حسین چہرہ بارونق روی وون بنوین اللہ تعالی تمس سمع مقالتی یہ میون فرمان بوز اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس فرمان سے وانا حدیث اس تا ساری پتا اور تا ایمان سے واریا پنس پانس اہل الحدیث وانا یعنی اسی حدیث وہی اس کے فرمو فرمان والو اہل الحدیث ہم اہل النبی وَإِن لَمْ يَسْحَبُ نَفْسَهُ أَنفَاسَهُ صَحِبُ اہل الحدیث چھے اہل نبی يمشي نبي اقرب صلى الله عليه وسلم مجلس مبارك اسمز بحنوال غرش کہ يمو آل الحديث رسول اقرب صلى الله عليه وسلم ذات اقدس سوئ هم نشيني اختیار کرن اسر يمن مقدر لم يصحبو نفسه يمن گئن تس عظيم حسنی سیدن يا دنيا حسمت شرف دیدار نصیب لم يسحب نفسه كيتا خوش قسمت اسم صاحب يمو دنیاوی عشو سیدن دیدار کر سرم لوگ پلن چشمن عبداللہ بن عمر حضرت عمر بن العاص بنا کس طرح حسب تمنا آسان کہ پنن چشمن واتا ہوا ٹھنڈک رسول ہاشم صلی اللہ علیہ وسلم نے رخ انور دیدار کر مگر یس تہ دس رویس پٹھ محابہ و جلال و روح بوس بوس نے ہگا یڑ بر اے روح انور دیدار کر میں نظر از جگان بیاخ صاحب فرمان بوسس دو ہے اگر مسجد نبوی اسمن رات کس وقت اسمن تشریف فرما حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیک طرف اس مہتاب اسمان اسمن چمکان اتی اس اخ نظر دیون تو گن اور بیا نظر اس تراوان سیما صفت شخصیت پر نور شخصیت کائنات عالم بردار
كائناتك تاجدار جناب محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم أم بادوس زمانات كم مينس محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم روي آفتاب روي مهتاب إشاء زيادة حسين إشاء زيادة جميل كين ياتا مهتاب آسمان جو زوين جو زيادة غاش مگر ميون نفس ميون دل اس بنان محمد عربي صلى الله عليه وسلم حسن مبارك از برگنس چه دنیا ایک سری حسن هیچ يم چه سری کمزار يم گرن مقابل محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم سروي انور واحسن منك واحسن منك لم تر قد عيني واجمل منك لم تلد النساء مسلمانو ابس محمد عربي صلى الله عليه وسلم كنت حسين روي يبوشن چشمه فلقستان دنیا چه قائستي اوچ واجمل منك لم تلد النساء قائش قائنات چه خطان قومن یہ شرف یہ عزاز حاصل کہ سوہا گیا ہے ابس محمد عربي صلى الله عليه وسلم خودن خوبصورت ندبون حسين تجمیل چهار دنیا كان أشتش مايوس ناقام أميك بدل وشن نشن اور كان خطون تيش أجز كان خطون تيش أجز تيمس كي حزيوية يوت حسين لال محمد الرسول الله يمو چشم ووش ايمان عنق پرزنو تيمن چشمن بڑگو نار جهنم حرام تمن چشمن بڑگو نار جہنم حرام کسا استا دیدار اس پر ربا صدا شب سایتے جی مسلمان شیب دیدار شربارو ربا شروعت ربا شروعت ایم دیدار شربارو مگر آرشو آیاب محشر کس مادان اسمن محشر کس مادان اسمن حوز دس پیٹ کر جنہ جنہ تهدي ديدار نشان مارو إلى العالمين أشكر جي كوسر جواب نسيم إلى العالمين أشكر جي تهل شفاعت نسيم إلى العالمين چون وادش ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يوسف اطاعت گزار سب دي حضرت الله جل شان يوسف اطاعت گزار سب دي حضرت رسول اکرم صلى الله عليه وسلم تمن گسی رفاقت نبيين نزوش عرش والا گسی کر رفاقت سانن ابا اجداد کر سانن استاد کر سانن وائزن خطیبن کر سانن مقتدین کر سانن ماجن بیان کوئرن کر مشرب دیدار حضرت رسول اکرم صلى الله عليه وسلم اسکر پنن دیدار نصیب رب اسکر پنن دیدار نصیب یوس دیدار جنت چو ساروی نعمت او خط عظیم نعمت للذین آمنوا الحسنى وزیادہ ایمان والن خطر چ جنت بے پلس پوائنٹ سو پلس پوائنٹ تذکر تشریح حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رؤیۃ الباری رؤیۃ اللہ دبری سے زیادہ فرما اللہ تعالی کہ اہل ایمان ہیں اس جنت بے میل ہے تم علاوہ کیا سا سو علاوہ سے دیدار حضرت اللہ جل شان رب استی کرتی مجھ خوش نصیب ہو یمن یہ دیدار نصیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمات مقالتی نظر اللہ عمران سمیع مقالتی رب العالمین کریم تر و تاز تاسن زان یم قول یم حدیث بوز حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم يشيرن ويا اهل الحديث هم اهل النبي وان لم يصحبوا نفسه انفاسه صاحبه فرموك اهل الحديث اهل النبي ذات اقدس السيد قول ملاقات مگر يم شاه خساد وساد يم قال رسول الله شكل ما كتب الحديث المز موجود انما الاعمال بالنيات من حسن اسلام المرء تركه ما لا يعني من قال لا اله الا الله دخل الجنه الحلال بين والحرام بين طلب العلم فريضه على كل مسلم يمشي حديث يمشي رسول اكرم صلى الله عليه وسلم انفاس
اهل الحديث اگر نفس اطهر سید گنو ملاقات مگر انفاس مطهره يم گئی تمن يم گئی تمن حاصل نظر الله عمران الله تعالى گير تر تاز تس چهرس يم رسول اكرم صلى الله عليه وسلم فرمان بو اهل الحديث او بشارت چتا حدیث مجلس کریو مناقد حدیثک درس کریو مناقد سفید روی بزرگ یمن پز تمن درسن مز بیو جوانن پز درسن مز بیو خواتینن پز درسن مز بیو بچین پز درسن مز بیو لکھن تگین مت تگین بوزن تی تگین سمجھن تی تگین یمس سعادت حاصل گئی تمس خطر دعا کر بت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نظر اللہ عمران سمع منك سمع مقالتي رب العالمين كريم ترى داز تبي انسان يميون قول بوز اچ مقالتي اخ حدیث پانچ حدیث دہ حدیث اور تو تھی ویا یہ مولکو پانی چشمہ سے دے دیدار اس کرم تبی عظمت والی پیغمبر تمن طور فکر کہ پیغمبر کوتا ہے جی اور پیغمبر سے فرمودات کیا ہے جی يوهي وجه يلتي من مدينة سمد رسول رحمة صلى الله عليه وسلم يم دنیا مز نير پاتتی پاتا لوگ كي روئي زمين اس پر چکا انسانا تبی سن چکا حدیثا يسن مدينة كن صحابة نشن چه تمو مدينة كن صحابة كورن گار سي مز بیت آرام كي تم روئي دي دنیا كسي تجارت اسمز كي تم روئي دي اهل و عيالن نخوال نكسي معامل اسمز آور كي تمو حیتی اون تمو کر سفر کے اراد اکوئی حدیث ملک شام ریتک سفر آون جاون مگر حدیث رسول چس عظمت تیزا حدیث طلب کرنے چس فضیلت مسلم علم چس یزا قدر و منزلت کہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ درا مدینہ منور پر ایک حدیث موجود ہے صرف حق حدیث موجب ملک شام کے سفر کیا سانن بزرگن چھ یہ سمجھ جو کیا سانن تیمن بزرگن 6 7 وہ تیمن چھ تران فکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمودان کزا عظمت اور تیم زانن کی کیا ضروری تجارت کو پوز دنیا کے معاملات کی پوز زراعت کو پوز باغبانی تی گئی پوزوئی سیاست تی گئی پوزوئی ولا تنسا نصیبکا من الدنیا اے مسلمان دنیا مزم مشراو پانون حق مگر تیتیو حق تھا یاد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک یہ بوزن سعادت کر رہے سے کیسے یہ بوزن شاک مرتبہ یا حدیث میں سے چور مرتبہ سمیع مقالتی میون فرمان بوزن فوعاها پت سمجھن دل سے فحفظها پت کرن یاد دماغ سے ثم بلغها پت تھون پان سی دائم محدود بلکی واتلون باقین دوستن یارن کائنات اس من بسن والے پنیس گار اس من باقین بوزن حدیث بوزو خود بس بس یشو گیری بوزن آو یشو وان پیش پر بوزن آو یشو دفتر اس من پنین کلیگن وانن یشو اندسلی من یشو سکول اس من یشو کاج اس یونستی من بیان کرن یشو وات پاکشو انن مسافرن بیان کرن اترو از جمهوری حضر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بلغو انی ولو آیا ایکی آیت مبارکو گئیس نو علم مگر سوات نو باقیم دا سورن رتبن کن کر اشار رسول رحمتو صلی اللہ علیہ وسلم میون حدیث بوزن دل سے سمجھن دماغ سے یاد کر اور پت بینتائیں واتنا یس انسان یمن سورن مرتبن پیٹ فائز گو یا ام مزکین سن حصن پیٹ فائز گو تمن خطر چھ دعا نظر اللہ امرا اللہ تعالیٰ کرن تنسن روی تر تاز مسلمانو کتا اہم دعا اور کسا اہم عمل کسا بہترین ڈیوٹی اور یہاں کہ اس وان پیج پیٹ بھی ہٹی کرے ونکن شروب سن احسان ونکن سیم وسائل یم چھا صرف فلمی ریکارڈ یوت بوزن
يم چا دنيا چ خبر ياس بولن خاطر يثمن علم ذخيره يثمن حديث اپليكيشن تيم چ ڈاؤن لوڈ کرن ضرورت اردو اس من انگریزی اس من دنيا چ سائنس زبان دفتر اس پر احتجاج چ ميسر حضرت جابر بن عبد الله يم حديث خاطر مدينه منوره پٹھن ملک شام پيو گسن سو حديث موجود سجاشن گارن مز موجود سو لائبریری مز موجود مگر اگر موجود چھن کا چیز سو چ چوند میون جذب سو چ چوند میون وقت یس نا اہ دن خاطر است تیار مسلمانو ا تھے دسم چھ واری نقط مگر یہ گرش اشارہ کرن جو میں کی خطبہ کی اختتام تم کر انشاءاللہ آئندہ کن شاد بیان مگر یہ سوال کر بہ ضرور کہ اس من گشا کان تیوتھ آسن اس پنس پانس نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہند دعا نش محروم تھا یقینا اس من کوس تہ کوتا تہ گیا گزرا تم سن جواب اس نہ بگسن تمو بعد بختو من محروم القسمتو من بعد نصیبو من گست بو بانن کہ میں کیا گشن رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وسلم ہند دعا حاصل اگر تیش ضرورت تیل چھ ازی پڑھ دیس اس کو نہیں ضرورت تیل چھ پنس محلس من پنس محل چھ مسجد من درس حدیث شروع کرنے ضرورت تیل چھ شعبہ تبلیغ بڑ بڑ لیکچر کرنے کی بجائے درس حدیث شروع کرنے درخواست دینے ضرورت اربعین نویہ بلوغ المرام ریاض الصالحین صحیح بخاری صحیح مسلم صحیح ترمذی سنن نسائی سنن ابن ماجہ یمن کتابن ہند درس گسن سائن مسجدن مز آسن اور یاد تھے یمس انسان سن یوتا علم تیوتا بائسو شرک نشر یمس انسان سن یوتا علم تیوتا بائسو بدعت نشر یمس انسان سن یوتا علم تیوتا بائسو نافرمانی تو معصیت نشر یمس انسان سن یوتا علم تیوتا بائسو فتنہ نشر یمس انسان سن یوتا علم حدیث تیوتا بائسو ناجائز فتوا دین نشن یمس انسان یوتا علم تیوتا بائس اختلافات نشن تیوتا بائس انتشار نشن تیوتا بائس قتل غارت گری نشن تیوتا بائس اللہ تعالی سے تو حقوق الانسان والدین ہن اولادن ہن گھر کن بوسن ہن حقوق طلب کر نشن بائس سو تیوتا تیز بن احادیث من سے تیت احادیث تی یم امسن زندگی امسن شخصیت امسن حواس امسن آساب امسن چشم امسن عط امسن خور یمن کنٹرول کران تیگه سان احادیثن من زبد اشن ہند حقوق کانن ہند حقوق اتن ہند حقوق خورن ہند حقوق اور کم چیز یمن منضبط کران اللہ تعالی دینو تحت توفیق رب العالمین دین ایسی توفیق رب العالمین کرن سون دنیا تی آباد عقبہ تی آباد اون دنیا تی عقبہ تی کرنے اللہ تعالی آباد رب العالمین دینو جہل نشن نجات جہالت نشن نجات رب العالمین دینو لا علمی نشن نجات رب العالمین دینو خود ساختہ مسائلن پیٹھ عمل کرن نشن نجات رب العالمین دینو کتاب و سنت اس پیٹھ علم و بصیرت کس بنیاد اس پیٹھ عمل کرن توفیق اقول و قولی